अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम चौथे करीमे की उर्दू की तर्जुमा और इंग्लिश की ट्रांसलेशन, इसके अलावा इसकी फजीलत बयान करेंगे। शुरू करते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीक लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युही व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु अबदन अबदा ज़ुल जलाल वल इकराम बियदिहिल खैर وهو على كل شيء قدير. English translation: There is no God except Allah. One is He, no partner hath He. He has the dominion and is He the prize. He gives life and causes death, and He is living. Who will not die? Never. He of majesty and munificence. Within His hand all good, and He is upon everything. Able to exert his will. اردو کا ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی بادشاہی اور اس کے لیے تمام تعریفیں ہیں، وہ زندہ کرتا ہے اور وہ ہی مارتا ہے، وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، جو مرے گا نہیں، عظمت اور بزرگی والا ہے، بہتری اسی کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کے بعد اس کلمے کی فضیلت ہے۔ چھوٹا کلمہ گھر میں پڑھی جائے تو اس کی فضیلت و نفع اور ہے۔ اگر یہی چھوٹا کلمہ بازار میں پڑی ہے تو 10 لاکھ نیکی ملتی ہے، 10 لاکھ درجے بلند ہوتے ہیں، 10 لاکھ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ کیوں؟ بازار میں سب لین دین میں مصروف ہے، کوئی قسمت والا ہوگا جو اللہ کی یاد میں متوجہ ہوگا۔ ہر بندہ مال دولت درہم دینار ان چیزوں کی طرف مصروف ہے۔ چھوٹے کلمے میں اللہ کی عظمت ہے، اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی قوت ہے، اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی بڑائی ہے، اللہ کی کبیرائی ہے۔ اب چھوٹا کلمہ بازار میں پڑا، بازار میں اس کا نفع بدل گیا۔ اس کے علاوہ اگر اس کو عام صورتحال میں پڑھا جائے تو ایک بار پڑھنے پر اللہ تعالیٰ بندے کو 10 نیکیاں عطا کرتا ہے، 10 گناہ معاف کر دیتا ہے، 10 درجے بلند فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا اجر و نصیب عطا فرما۔ تو آئیے دوستو، عہد کرتے ہیں کہ آج سے روزانہ کی بنیاد پر ہم چوتھے کلمے کی باقاعدہ طور پر اس کی ذکر و اذکار کے امبار لگائیں گے۔ ہمیں بھی اپنے دعا میں یاد رکھیے۔